J139, BSNJ 139. Please go move. Thank you. Thank you. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني أشر أجل اللهم له الفرج ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وقال وقبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. سورة حج کی آیت جو 1440 ہجری کے ایام عزا کے اس پہلے عشرے میں حکومت معصوم کے عنوان کے تحت سرنامہ کلام بنی تھی، آج اس سلسلے کی، اس سال کی یہ آخری مجلس میں بھی اس کو میں نے تلاوت کیا، اور اس کے ساتھ سورہ بقرہ کی اس آیت کو بھی میں نے تلاوت کیا جس کو میں بہت زیادہ تلاوت کرتا رہتا ہوں. اور چونکہ اس عشرے کے بعد جو عشرہ میرا ہوگا، جو آپ حضرات کی ریچ سے باہر ہے، وہاں پہ زمانے کے امام کے حالات پر کچھ گفتگو بعض وجوہات کی بنا پہ کرنا پڑ رہی ہے. یا پہلا عشرہ جو تھا وہ اس عنوان پہ نہیں تھا، تو یہی آیت وہاں سرنامہ کلام قرار پائے گی، تو آج کی آخری مجلس اور کل کی پہلی مجلس کو یہ آیت جوڑے گی. آیت کے ترجمے سے پہلے ایک چیز یاد دلا دی جائے کہ قرآن کتاب ہدایت ہے، تاریخ کی کتاب نہیں ہے. قرآن میں ہسٹری آئی ہے لیکن قرآن ہسٹری کی کتاب نہیں. چنانچہ قرآن میں اگر پاسٹ کا کوئی واقعہ بیان ہوتا ہے تو اس طرح سے نہیں جیسے ہسٹری کی کتابوں میں کوئی واقعہ بیان ہوتا ہے. ہسٹری کی کتابوں میں ہسٹری ایک واقعہ بیان ہوا، فلاں بادشاہ ہے، پیدا ہوا، جوان ہوا، حکومت کی، شادی کی، اتنے ملکوں پہ قبضہ کیا، مر گئے، ختم بات. قرآن میں جب کبھی کوئی واقعہ، حتیٰ انبیاء کے واقعات بھی اگر آ رہے ہیں تو اس کا ہسٹوریکل اسپیکٹ نہیں بیان ہو رہا ہے بلکہ ہدایت والا، کہ آخر اس واقعے سے ہمیں کیا سبق مل رہا، ہمارے لیے کیا میسیج ہے. اور وہی واقعہ آئے گا کہ جو کسی نہ کسی طرح سے ہماری پریکٹیکل لائف سے ریلیٹڈ ہوگا. اور یہ بات میں اکثر کہتا رہتا ہوں اس لیے کہ عام طور پہ ہمارے یہاں قرآنی واقعات کے حوالے سے جب سوال ہوتے ہیں تو وہی ہم لوگ ہسٹری کے پہلو کی جانب چلے جاتے ہیں. آج ویسے بھی کوئسچن آنسر کا سیشن ہے، اگرچہ مجھے معلوم ہے کہ کوئی بھی قرآن کا سے ریلیٹڈ سوال نہیں آنے والا، لیکن کوئسچن آنسر کا سیشن ہے، جب سوال ہوتے ہیں تو قرآن کے واقعات میں بھی وہ باتیں بیان کی پوچھی جاتی ہیں جس سے قرآن کو کوئی انٹرسٹ نہیں. حابیل و قابیل کا واقعہ، اچھا آپ کو بھی یہ ایک پرابلم تو فیس کرنا پڑتا ہوگا کہ حابیل و قابیل میں یہ یاد کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے کہ اس میں مظلوم کون ہے اور ظالم کون ہے، قاتل کون ہے اور شہید کون ہے. حابیل و قابیل کا واقعہ مثلا دنیا کی تاریخ وہاں سے شروع ہو رہی، قرآن نے واقعہ بھی بیان کیا اس واقعے کے حوالے سے جو قیامت تک کے لیے میت کو دفن کرنے کا حکم آیا، اس کی وہ بھی قرآن نے بیان کیا، نام نہیں لیا. آدم کے دو بیٹے، آدم کے تو ہم سبھی آدم کے بیٹے ہیں، کیونکہ قرآن نہ حابیل کے حالات پہ بحث کر رہا ہے نہ قابیل کے، اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو کیا پیغام مل رہا ہے، اور بہت اہم پیغام ہے. لیکن آج آخری مجلس ہے، آج اگر میں اپنا موضوع مکمل نہ کر پایا
तो वो वाला जुमला तो आज नहीं चलेगा ना कि भाई ये बातें रह गई वो कल आएंगी, कल वाली बातें परसों आएंगी। तो इसलिए मैं बात को मुख्तसर रखते हुए, खिजर कौन है इस पर तो हमारे यहाँ किताबें लिखी गई, बड़ी लंबी लंबी बहसें हुई। और जनाब खिजर चूंकि इमाम जमाना के असाब में से भी एक सहाबी हैं, तो इमाम के हवाले से भी बहुत ज्यादा तस्किरा, कुरान ने पूरा वाकया बयान कर दिया, नाम ही नहीं लिया। अब दन में निबाद नस्वालहीन, हमारा एक नेक बंदा मिला मूसा को, और इस तरह से और बहुत सारी बातें हैं। तो कुरान में अगर ये आयत आई, अब आइए तर्जमे पर, ये सारी बातें जो मैंने की थी आयत नंबर 89 सूरह बकरा को ये समझाने के लिए कि कुरान ने आखिर ये आयत जो नाजिल की तो क्यों, कोई तारीख का वाकया बताना था कि इसमें हमारे लिए कोई पैगाम था। मिन कबलो यस्तफते हुना, मिन नहीं है, वकबलो यस्तफते हुना अला लजीन कफर, इन लोगों की यह हालत कि तुम्हारे आने से पहले तुम्हारे लिए दुआएं मांग रहे हैं और अपने फायदे के लिए दुआ नहीं मांग रहे हैं। हम में से तो बहुत से इमाम जमाना के लिए दुआ मांगते हैं तो इसलिए कि ज़हूर इमाम से हमें फायदा मिले। चलें कोई ऐसा लालच वाला फायदा ना सही, हमारी जानें बच जाए, हमारी इज्जतें बच जाए, हमारी औलादें बच जाए, हमको सुकून मिल जाए, लेकिन हर चीज हम और हम और हम और हम। और बाज लोग इससे आगे बढ़कर अच्छे मकान मिलेंगे, अच्छी सवारियां मिलेंगी, अच्छी बीवियां मिलेंगी, जमीन अपने खजाने उगलेगी, बीमारियां खत्म हो जाएंगी। अच्छा ये तो मैं वो वाला मौजू शुरू कर रहा हूँ जो कल शुरू होने वाला, तो यहाँ तो इसको बयान करना मुनासिब नहीं। कुरान जिस गुरोह का तस्करा कर रहा है इतना पक्का है अपने अकीदे में कि वो इसलिए जहूर की दुआ कर रहा है कि यस्तफ्तहूना अलल लजीना कफरू, कुफर का खात्मा हो जाए। उसे उसे इससे कोई इंटरेस्ट नहीं है कि हमें क्या फायदा होगा, वो अपने फायदे की जानिब जा ही नहीं रहा, वो दीन के खातिर इंतजार कर रहा। अच्छा ये आयत आई है पैगंबर के बारे में कि पैगंबर का इंतजार, जो कल एक जुमला मैंने कहा अबू आमिर राहिब और अबू आमिर फासिक, इस आयत का सबसे पहला मिसदाक है, लेकिन ये तो पूरे मदीने के यहूदियों के लिए, लेकिन सबसे पहला आदमी जिसका नाम आता है आयत को सुनते ही अबू आमिर दुआ कर रहा है कुफर के खात्मे के लिए, फलम मजा अहमारफू, और जब उनकी दुआएं कबूल हो गई और वो आ भी गया और उन्होंने उसको पहचान भी लिया कि ये वही है जिसका हम इंतजार कर रहे हैं। देखिए ये एक बहुत बड़ा मरहला है, मैंने इसी मिंबर पर इससे पहले जब 2 साल इमाम जमाना के मौजू पर गुफ्तगू की थी तो ये सवाल भी आपके सामने पेश किया था और अपने लिमिटेड नॉलेज के अंदर इसका जवाब देने की कोशिश भी की थी। और एक नहीं 2 साल ऐसे गुजरे पूरा पूरा अशरा, पहला अशरा नहीं या सफर का आखिरी अशरा या रबी अव्वल का पहला अशरा, कि आखिर जब इमाम आएंगे तो हम पहचानेंगे कैसे ये इमाम हैं कि नहीं, खास तौर पर जब मासूमी ने पहले से बता दिया कि सच्चे के आने से पहले झूठों का आना लाजिम, और एक सिलसिला बनेगा फिर जाके कहीं वो आखिरी सच्चा इमाम आएगा तो इंसान कंफ्यूज रहेगा। इससे पहले इतने सारे झूठे गुजर चुके हैं कि वो कंफ्यूज हो जाएगा हर ऐलान पर। अब वो तो आज का मौजू नहीं, वो तो जहां पे बाद में गुफ्तगु होगी वहां का मौजू, यहां का मौजू सिर्फ ये कि कुरान ने इन लोगों को यह रियायत भी नहीं दी कि भाई ये लोग पैगंबर के लिए दुआ कर रहे थे फिर पैगंबर आए तो ये बेचारे पहचान नहीं सके कि ये वो पैगंबर हैं कि नहीं। नहीं, फलम जाअहुम्मा आराफू, पहचान लिया इन्होंने कि ये है वही, पहचानने के बाद भी कफरू में ही इनकार कर दिया, फलानतुल्लाह अलल काफिरीन। अब सवाल ये है कि कुरान को खाली क्या ये पैगाम सुनाना था कि अल्लाह की लानत हो काफिरों पर? अब अगर ये अय्याम अज़ा की कोई ऐसी मजलिस होती जिसके बाद 2-3 मजलिसें और मेरे पास होती तो मैं यहीं पर रुक के पहले तो इसलिए लानत के लफ्ज़ को समझाता कि उलमा के इतना समझाने के बावजूद हमारे अवाम के जहन में आज भी ये तस्वुर है कि लानत और गाली एक चीज होती है। लानत का जो इस्लामी मफहूम है वो समझ में नहीं आता। मैं अल्फाज दीगर जो बात मैं कहने जा रहा हूं वो ये कि जो उर्दू में लानत है या अरबी में लानत नहीं,
لعنتیں بھی الگ ہوتی ہیں اردو کی الگ عربی کی الگ کینیڈا کی الگ انگلینڈ کی الگ لعنتیں بھی الگ ہوتی ہیں الفاظ زبانیں تبدیل ہونے سے لفظ کے معنی بہت بدل جاتے ہیں جو سب سے زیادہ اس کی مثال میں دیتا ہوں یہ ساری باتیں میں بیان کر چکا ہوں اللہ کا نام ہے رقیب اور اردو میں رقیب کے کتنے برے معنی بن گئے تو اردو میں لعنت یقیناً برائی کے معنوں میں اور گالم گلوچ کے معنوں میں اتنا سخت لفظ اگر صحیح نہ بھی ہو تب بھی بہت زیادہ نگیٹو سینس میں آتا تو ہمارے ہاں تو لوگ لعنت نہ بھیجنے والوں پہ بھی لعنت بھیجوا دیتے ہیں لیکن عربی میں لعنت کے یہ معنی نہیں لعنت ایک دعا خیر تو میں باوجود یہ کہنے کے کہ اس کے مسئلے کی طرف جا ہی نہیں رہا ہوں پھر بھی اتنا چلا گیا تو یہ آیت میں نے کیوں تلاوت کی آج آخری مجلس میں پہلی مجلس کے اعلان کے مطابق کہ مین آیت ایک رہے گی روزانہ کی مجلس کی ایک آیت الگ الگ ہوگی آج کی آیت تو قرآن کی اس آیت کا خلاصہ سمجھئے تیرے آنے سے پہلے تیرا انتظار کرتے تھے تیرے لیے دعائیں مانگتے تھے اور وہ دعائیں اپنے فائدے کے لیے نہیں تھی دین کے فائدے کے لیے تھی اور جب تو آ گیا اور انہوں نے تجھے پہچان بھی لیا کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے کوئی کنفیوژن نہیں ہے کوئی دھوکا نہیں ہے پھر بھی تیرا انکار کر دی تو واقعہ اگر قرآن ہسٹری ہی بتانا چاہتا ہے تو پھر پورا واقعہ ہی بتا دے کون لوگ تھے کیا ہوا کس طرح سے ہوا وہ کچھ بھی نہیں بتائے کیونکہ اصل پیغام قرآن کو یہ نہیں دینا کہ انہوں نے کیا اصل پیغام یہ دینا ہے کہ کہیں ایسا ہو نہ ہو کہ تم بھی یہی کرو کہ پہلے دعائیں کرو پھر پہچاننے کے بعد بھی انکار کر بیٹھو اور کوئی آدمی بھی اپنے بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ جی ہم تو ایسا کر ہی نہیں پائیں گے آخر شب جمعہ میں ہمیں دعا عدیلہ پڑھنے کا کیوں حکم دیا گیا آخر آخری زمانے میں یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک کی دعا کی اتنی تاکید کیوں آئی اور آخر بار بار یہ کیوں کہا گیا کہ ظہور امام سے پہلے امام کے لیے سب سے زیادہ تڑپنے والے ظہور کے بعد امام کے سب سے بڑے دشمن بنیں گے سب سے بڑا دشمن میں نے اس سینس میں کہا کہ ایک تو ہوتی ہے زبانی دشمنی اور ایک ہے تلوار نکال کے گردن کاٹنے کے لیے جانا یہ ہوگا کن لوگوں کے درمیان جو پہلے امام کا انتظار کر رہے ہیں تو قرآن کی آیت کی وجہ سے کہ قرآن نے کہا ایسا ہو چکا ہے کہیں ہمارے ساتھ بھی نہ ہو تو اب یہ آج بات کو یہاں پہ اختتام تک پہنچانا ابھی تک آدھا گھنٹہ شاید نہیں بیس منٹ پندر نہ بیٹھے صرف نہیں دس نہیں دس سے زیادہ دس نہیں نہیں دس سے زیادہ میں نے لیے صرف آیت کے ترجمے میں گزرے موضوع تو شروع نہیں ہوا تو آئیے موضوع شروع کیا جائے کہ اب پورے موضوع کا خلاصہ یہ کہ جو سب سے بڑی خصوصیت امام کو اپنے شیعوں کے لیے اپنے زمانے میں بھی چاہیے تھی یعنی ہر امام کی میں بات کر رہا ہوں اور آخری امام کے لیے بھی چاہیے تھی وہ تھی آنکھیں بند کر کے اطاعت آیتوں پر آیتوں پہ آیتیں میں نے تلاوت کی جتنا ممکن ہو سکا دس دن کے اندر اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ اطاعت کیسے ہوتی کہا جب محبت ہوگی تب ہی اطاعت ہوگی محبت نہیں ہوگی تو وہ اطاعت نہیں ہوگی اگر کرو گے بھی اطاعت تو مجبوری میں کرو گے زبردستی میں آ کے کرو گے تلوار کے ڈر سے کرو گے جس کو سلینگ اردو میں کہیں گے بیگار سمجھ کے کرو گے دل سے اطاعت نہیں ہو رہی اور محبت اہل بیت کی اور اس کا پھر عزاداری سے تعلق یہ خلاصہ ہے یہ تو صرف دو منٹ میں فارغ کر رہا ہوں آپ کو اطاعت کے لیے ضروری ہے پہلے محبت اس لیے محبت کو بڑھاتے رہو کیونکہ محبت وہ چیز ہے کہ اگر تم نے اس کے اوپر توجہ نہ دی تو وہ کم ہونے لگے گی اور یہاں پہ ایک حدیث میں آدھی پڑھ کے رہ گیا تھا اس کو پورا کر رہا ہوں مجھے یاد ہے کہ کیا کیا چیزیں میں نے آدھی چھوڑ دی تھی کیا مثلا جو آخری زمانے کی دو بہت اہم نشانی آئی ہیں ان معنوں میں تو اہم نہیں جو ہمارے بچوں کو چاہیے ہمارے بچوں کو وہ نشانی چاہیے کہ سعودی عرب میں کیا ہوگا اور سیریا میں کیا ہو رہا اور پاکستان کے بارے میں روایتوں میں کیا آیا اور یورپ کے بارے میں کیا آیا اور نارتھ امریکہ کا تذکرہ ہے کہ نہیں کسی روایت میں یہ نہیں پوری دنیا کے اوور آل کیفیت میں لفظ اطاعت آیا ہے اطاعت دو جگہ وہ محبت والی اطاعت آخری زمانے میں لوگ ماں کی نافرمانی کریں گے اور بیوی کی اطاعت کریں گے
अता रजुल इमरातहु व असा उम्मह, मां का इसयान करेगा, नाफरमानी करेगा और बीवी की इताअत करेगा। जो इमाम की इताअत करने को तैयार नहीं है और बीवी की इताअत क्यों करेगा, वो मोहब्बत की वजह से। तभी एक मजलिस इस मौजू पे पढ़ी जा रही थी, नामुकम्मल रह गई। एक दिल में दो मोहब्बतें जमा ही नहीं हो सकती। जब बीवी की मोहब्बत आती है तो माँ की मोहब्बत दिल से निकलने लगती, और ये फिर ये चीज आगे बढ़कर माँ और बीवी तक नहीं रहेगी, वरना फिर वही सास बहू का झगड़ा हो गया। 150 एपिसोड ड्रामों के देखने के बाद भी ये झगड़ा समझ में नहीं आ रहा तो मजलिस में क्यों लेके आ रहा हूं, नहीं, फिर ये चीज आगे बढ़ के वो हदीस बन जाती कि आखिरी जमाने में औरतों का औरतें तुम्हारा किबला बन के रह जाएंगी। अब माँ की बात नहीं, अल्लाह की बात है कि अल्लाह की नाफरमानी की जाएगी और बीवी की इताअत की जाएगी। अजब, हमारे यहाँ जो हमारी मजलिस में जो खवातीन आने वाली है ना, वो बेचारी सीधी साधी, जरा क्या, बहुत ज्यादा दीनदार, मुत्तकी, परहेजगार, ये मैं कोई क्राइटेरिया नहीं बता रहा हूँ, एक आम सी बात कर रहा हूँ। तो वो तो हैरान होकर सोच रही होंगी कि या अल्लाह, ऐसे शौहर कहाँ होते हैं और ऐसी बीवियां कहाँ होती हैं, हमें तो बड़े सख्त शौहर मिले। लेकिन बहरहाल मालूम हर एक को है कि अपनी बीवियों की खातिर खुदा की मुखालिफत करने वाला वहां जुमला क्या है। मैं क्या चीज समझा रहा हूँ, सास बहू नहीं, मैं समझा रहा हूँ इताअत और मोहब्बत। जब मोहब्बत बीवी से हो गई तो अल्लाह की इताअत भी निकल गई। और वह दूसरी हदीस, खाली औरतों ही पर गोलाबारी क्यों की जाए, तो दूसरी हदीस भी कि अपने दोस्त की इताअत करेगा और बाप की नाफरमानी करेगा, दोस्त ज्यादा उसको पसंद आएगा बाप के मुकाबले में। बाप अगर एक बात एक से दोहरा के दो दफा कह दे तो हम चिढ़ जाएंगे, बड़े मियाँ का बुढ़ापा है, उनको तो कोई ख्याल ही नहीं है, वो तो ऐसे ही बक देते हैं, हम इतने मसरूफ आदमी हैं, ऑफिस जाने में देर हो रही है, फला है और हमका है ढमका, और दोस्त पकड़ के ले जाए तो पूरा दिन पूरा रात आप उसके साथ गुजार देंगे। हम कहेंगे कि भाई तुम पहले से इतने थके हुए आ रहे थे, उसने आके गाड़ी रोकी, कहा चलो मेरे साथ जरूरी काम है, तो आप जवाब देंगे मौलाना आपको क्या पता दोस्ती के क्या तकाजे होते हैं। बहुत यानी ऐसी इस वक्त ये तल्ख हकीकत है कि पूरा अशरा भी इस पे हो सकता है, मैं उधर नहीं जा रहा हूं। इन सारी रिवायतों में लफ्ज इताअत आए, लेकिन क्या कह के आया, जिससे मोहब्बत है उसकी इताअत हो रही, दोस्त से मोहब्बत है तो दोस्त की इताअत हो रही, और बीवी से मोहब्बत है तो बीवी की इताअत हो रही। और ये इस्लाम ने बहुत पहले उसूल बताया, अल्लाह से मोहब्बत करो तो अल्लाह की इताअत करोगे, रसूल आले रसूल से मोहब्बत करो तो उनकी इताअत करोगे। चुनाचे वो सारी हदीसें हमारे पास आती हैं जो मोहब्बत रसूल हो, मोहब्बत आले रसूल के बारे में। लेकिन वाकान अगर सच्ची मोहब्बत है तो उसका नतीजा इताअत निकलना चाहिए। अगर मोहब्बत खाली जबान तक रह गई, इसका मतलब यह है कि या सच्ची मोहब्बत नहीं है या मुकम्मल मोहब्बत नहीं। इसके लिए भी सलमान फारसी का वाकया आ गया था, आखिरी तकरीर में उमूमन पूरे अशरे का खुलासा होता। तो अब ये मोहब्बत को बढ़ाओ, मोहब्बत को बढ़ाने के लिए भी आज़ादारी, मोहब्बत को बढ़ाने के लिए भी वो जियारत है। आपके कितने साथी गए हुए और आप में से कितने अरबईन में जाने वाले, सब मोहब्बत के बढ़ाने के तरीके हैं कि मोहब्बत बढ़ेगी तो इताअत होगी, और इताअत होगी तो ज़हूर इमाम होगा, वो तंदूर वाला वाकया। लेकिन जो दो दिन गुफ्तगू हुई कल और शबे आशूर, खाली मोहब्बत और इताअत से भी काम नहीं चलता, आदमी में उस काम की सलाहियत भी होनी चाहिए। मोहब्बत है, इताअत भी है, सलाहियत नहीं है वो बजाय फायदे के नुकसान पहुंचाएगा। हम अपने बचपने में कहानी पढ़ा करते थे, अगर वाकन दो तीन मजलिसें और होती तो आज मैं आपको कुछ और फजूल टाइम ले लेता, लेकिन बहुत ही मुख्तसर, मोहब्बत थी और इताअत का जज्बा था। बचपने का एक वाकया है, यानी वाकया तो क्या है, ये तो शायद यूनिवर्सल किस्म की जो कहानियां होती। वो रीच ने, रीच कहूं कि भालू कहूं कि बेयर कहूं, जो भी कह दूं, तो उसने आका की तकलीफ को खत्म करने के लिए कि कमबख्त मक्खी जो है वो चेहरे से उड़कर ही नहीं दे रही है, कोशिश करके थक गया। मोहब्बत है आका से, आका ने कहा था मैं सो रहा हूं, मेरे आराम में खलल ना पड़ने पाए, पत्थर उठा के उस मक्खी को मारा,
مکھی مری کہ آقا مرا وہ تو خیر اب آپ حضرات کو معلوم ہے یہ مرغی انڈے کا مسئلہ تو ہے نہیں ہے اب محبت ہے اطاعت ہے آقا کا حکم ماننا ہے صلاحیت نہیں ہے تو بجائے فائدہ پہنچانے کے آقا کا خاتمہ کر دی تو محبت پلس اطاعت یہاں پہ ایک چیز اور بہت اہم ہے اس کو میں نے چھوڑ دیا کیونکہ وقت نہیں تھا اور اخلاص سنسیئرٹی بھی ہے لیکن صلاحیت نہیں اب پاکستان میں جب کبھی ہم بیمار پڑتے ہیں تو اگر 150 مومنین ہم کو دیکھنے آتے ہیں تو اس میں سے 149 آؤٹ آف 150 ڈاکٹر بن کے آتے ہیں اچھا یہ مولانا آپ کا ہی بیماری ہے یہ دوا لے لیجیے مولانا یہ بیماری ہے یہ ہماری خالہ کو بھی تھی انہوں نے تو دوا استعمال کی اچھا یہ بیماری ہے کوئی خاتون ایسی آ گئی جی وہ ہماری سلج کی نند کی بھاوچ کی پتہ نہیں کیا وہ کمپیوٹر بھی چکرا جائے ان کو بھی یہی بیماری تھی تاجز آ کے میں نے کہا پھر ان لوگوں کا ہوا کیا وہ سب تو مر گئے اچھا تو اب یہ جو ہمارے یہاں مصیبت ہے یہ سب محبت کرنے والے لوگ یہ دشمن نہیں ہیں زہر نہیں دے رہے ہیں ایک زمانے میں خطبہ کو بزرگوں سے پوچھئے گا پان میں سندھور ملا کے کھلانے کا رواج بہت تھا یہ وہ نہیں ہے محبت والے ہیں خلوص والے ہیں چاہتے ہیں کہ علاج ہو جائے مگر ایک چیز کی صلاحیت نہیں ہے بجائے فائدے کے نقصان پہنچاتے ہیں اب وہ آئیے صلاحیت اللہ نے ہر ایک میں ایک صلاحیت رکھی ہے محمد ابن ابی بکر کی محبت میں کوئی شک نہیں ہے لیکن نہ سنبھال سکے مولا کے اس خطرناک ترین صوبے کو جو مولا کے دشمنوں سے بھرا ہوا قیس نے سنبھال لیا بھائی اگر کوئی کہے کہ وہ تو تھا ہی ایسا خطرناک صوبہ کوئی بھی نہیں سنبھال سکتا تھا قیس نے سنبھالا نا محمد ابن ابی بکر نے نہیں سنبھالا سہل ابن حنیف جس کے جنازے پہ مولا 25 تکبیریں پڑھ کے نماز جنازہ پڑھائے انتہائی مخلص صحابی نہیں سنبھال سکا اسی صوبے کو خطرناک صوبہ رہا ہے ہمیشہ جہاں کل انقلاب اسلامی ایران اور وہ افواج اسلامی کی پریڈ میں جو فائرنگ ہوئی اور کتنے مومنین شہید کیے گئے لیکن بڑا خطرناک علاقہ نہیں سنبھال سکے سہل ابن حنیف مولا کو ابن زیاد کے باپ زیاد کو لا کے وہاں مقرر کرنا پڑا اب یہ جملہ ذرا میں محاورتن کہہ رہا ہوں اس کو پورا نہیں سمجھ مولا کے لیے کتنا کڑوا گھونٹ ہوگا کہ زیاد ابن ابی کو اپنا گورنر بنا کے اس صوبے میں بھیجے مگر جتنے شریر لوگ تھے ہمارے یہاں کا طریقہ ہے کہ بعض اوقات چوروں کو کنٹرول کرنے کے لیے چور کو ہی اس علاقے کا حکمران بنایا جاتا ہے وہ ایک الگ چیز ہے جتنے شریر لوگ تھے تو زیاد جیسا ہی آدمی چاہیے تھا کل حالات آ چکے ہیں اس کو دہرا نہیں رہا ہوں ربط ملا رہا ہوں کیا صلاحیت ہے محبت اور اطاعت ہے کوئی محمد ابن ابی بکر جیسا ہے کوئی مالک اشتر جیسا لیکن جو کوالٹی ہے اس صوبے کو سنبھالنے کی وہ قیس میں ہے وہ زیاد میں ہے یہی امام زمانہ کو اپنی حکومت میں ہم سے چاہیے یہ ہے امام کی صحیح معنوں میں تیاری اور یہاں پہ انگریزی تو آپ کو پتا ہے میری کتنی کمزور ہے کمزور بھی چل جاتی ہے لیکن کتنی غلط ہے لیکن شاید انگریزی میں بھی ایک کہاوت ہے گاڈ پلیز ان مسٹیریس ویز شاید ہے انگریزی میں شاید انگریزی میں ہو کہ نہ ہو قرآن میں تو ہے وہ مکر وہ مکر اللہ اللہ کی اپنی ایک پلاننگ ہوتی جو آپ کو تو یہ گھر کی بات ہے نا اس میں تو کھلی کھلی بات ہو سکتی ہے آپ میں سے میجوریٹی کو بلکہ شاید سب کو اللہ آپ کے وطن ہندوستان یا پاکستان سے اٹھا کے یہاں پہ شاید لایا بھی اسی کام کے لیے کہ امام زمانہ کو اپنی حکومت چلانے کے لیے بہترین کوالیفائیڈ پروفیشنل مختلف فیلڈ کے ماہر چاہیے ہوں گے وہ شاید وہاں رہ کر آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے وہ ایسی جگہ لایا گیا ہے کہ جہاں آپ کے لیے یہ بہت آسان بشرط یہ کہ آپ پیسے کمانے میں نہ لگیں بہت ساری چیزیں ہیں ایک روایتوں کا سلسلہ میرے دماغ میں گونج رہا صرف روایت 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 جہاں پہ اپنی زندگی کے عام کام اور امام نے کہا کہ اگر اس نیت کے ساتھ کر لیتے کہ یہ اللہ کے لیے کر رہا ہوں تو تمہاری زندگی کا عام کام عبادت بن جاتا شادی تو کرنا ہی کرنا
بلکہ خواتین کو شاید احساس نہ ہو یا شاید زیادہ احساس کہ ہر مرد کی تمنا ہے کہ ایک نہیں جتنی شادیاں کر سکے, وہ کہیں قانون سے مجبور ہو جائے, کہیں ماحول سے مجبور ہو جائے. لیکن ایک ہے کہ اپنے لیے شادی کرنا, جیسے ہمارے یہاں پاکستان انڈیا کی بات کر رہا ہوں, آج سے 50 سال پہلے کہ جتنا بڈھا آدمی ہوں اتنی بڈھی مثال بھی دوں گا میں. اب تو وہ ماحول نہیں رہا, لیکن مجھے یاد ہے ہمارے بچپنے میں جب کبھی بھی کوئی شخص شادی کا ارادہ کرتا تھا, پوچھتے تھے لوگ, بھائی اس وقت شادی کیوں کر رہے؟ ماں بہت بوڑھی ہو گئی ہے, اب اس سے گھر کے کام بھی نہیں ہوتے ہیں. میں نے کہا بیوی آئے تو گھر سنبھال لے, اب یہ شادی کیوں, ایک نوکرانی چاہیے. یعنی صاف صاف اس نے کہہ دیا کہ ماں بہت بوڑھی ہو گئی ہے, گھر کے کام ہو نہیں پاتے ہیں, گھر کا نظام چلانا ہے, ماں کی خدمت کرنا ہے, ایک میڈ چاہیے لیکن ان پیڈ. اب جہاں پہ آپ رہ گئے وہاں آپ کو پتا ہے کہ ماحول بدل گیا, لیکن میں نے کئی مرتبہ یہ کہا کہ غیر مجبوراً آپ کو بدلیں اس سے تو اچھا ہے آپ خود اپنے آپ کو اللہ کی خاطر بدل لیں تو اجر و ثواب ملے گا. اب اگر شادی اس لیے کی جائے کہ بھائی اسے دین خدا کو مدد پہنچانا, امام کی تیاری کرنا, شادی وہی شادی ہوگی, وہی بیوی آپ کو ملے گی جو اپنے مقصد کے لیے کرے, کہ ماں کی خدمت کے لیے کرے, کہ گھر کی صفائی کے لیے کرے, لیکن وہ عبادت بن جائے گی. بہت ہی مشہور واقعہ, رسول کسی کے گھر میں گئے, پرانے زمانے کے گھر ذہن میں رکھیے گا, اور دیکھا کہ اس نے ایک روشن دان بنایا ہے قسم کا وینٹیلیٹر. کہا یہ کس لیے؟ کہا کہ آپ کو معلوم ہے مدینے میں گرمی بہت ہوتی ہے تو اس سے ذرا سا تازہ ہوا آتی رہتی. کہا اور اگر تو یہ نیت بھی کر لیتا کہ اس کی وجہ سے مسجد نبوی کی اذان بالکل صاف سنائی دیتی ہے تو عمل وہی عمل ہوتا, لیکن تجھے گھر میں بیٹھے بیٹھے 24 گھنٹے کا ایک ثواب مل جاتا, ثواب کا ثواب مل جاتا, جو تیرا اپنا مقصد ہے وہ بھی پورا ہو جاتا. تو اب آپ یہاں پہ آئیں, ہو سکتا ہے کہ ہر ایک کی نیت, بلکہ شاید اکثریت کی نیت ہو اپنے فائدے کے لیے آئیں, لیکن اگر ساتھ میں یہ بھی ہو. اب میں اس کی طرف جا ہی نہیں رہا ہوں, یہ تو صرف ایک اشارہ کر کے میں آ رہا ہوں, اللہ نے آپ کو یہاں پہنچا دیا. ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو یہاں نہیں آنا چاہتے, لیکن پاکستان کیا, میں انڈیا کو نہیں جانتا, حالات ایسے بنے کہ اپنی جان بچانے کے لیے, اپنے گھر کی عورتوں کی ناموس بچانے کے لیے انہیں آنا پڑا. شروع میں مزہ بھی نہیں آ رہا تھا, اب یہ کیوں کہا جائے کہ آنا پڑا؟ یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ نے وہاں حالات ایسے بنے کہ اللہ نے آپ کو یہاں پہنچایا, کیونکہ یہاں بیٹھ کے جتنی آسانی کے ساتھ, یہ ایک اندازن بات کر رہا ہوں, آپ اپنے بچوں کو فزیشین بنا سکتے ہیں, سرجن بنا سکتے ہیں, اکاؤنٹنٹ بنا سکتے ہیں, اور وہ سارے نام لینے کا کیا فائدہ, مجلس کا وقت گزرا جا رہا, وہ شاید وہاں ممکن نہ ہو. ہمارا ملک تو کرپٹ ملک ہے, وہاں تو میرٹ کے اوپر بھی آدمی کو کوئی آگے بڑھنے کا چانس نہیں ملتا, یہاں یہ ممکن ہے. اور یہ سب امام کو چاہیے ہوں گے, یہاں پہ آئے اپنے فائدے کے لیے آئے, یا حالات سے گھبرا کے آئے, لیکن گھبرانے کا مطلب بھی اپنا ہی فائدہ, جان بچ جائے, اولاد بچ جائے, عورتوں کی عزت بچ جائے. یہ جتنے جملے میں کہہ رہا ہوں اس کے پیچھے واقعات ہیں, جن میں سے بعض تو میں ممبر سے بیان نہیں کرنا چاہ رہا, مجھے شرم آ رہی ہے آئے ان کے لیے. لیکن ساتھ میں اگر آپ اس جانب بھی متوجہ ہو جائیں, اور ایک بات یاد رکھیں, ڈارون کی تھیوری کا ایک حصہ, وہ بیچارہ تو نہیں تھا, لیکن بہرحال اس کی ساری تھیوری بندر کے چکر میں آ کے مذاق کا نشانہ بن گئی مذہبی لوگوں میں, لیکن اس کی تھیوری کا وہ حصہ جس کا تعلق ہے سروائیول آف دی فٹسٹ, بچے گا وہی جو سب سے زیادہ باصلاحیت ہوگا, جو قرآن کی آیت بھی ہے فیم کسو, زمین میں وہی بچے گا, ماں ینفاؤ, جو لوگوں کو فائدہ دینے والا. آج تک شیعت, وہ یقیناً امام زمانہ کی تائید ہے, ہماری ازداداری کا طفیل ہے, کربلا کا صدقہ ہے, لیکن شیعت کی پوری تاریخ ہی کہ ہمیشہ شیعت علم اور صلاحیت میں اتنا آگے رہی کہ بدترین دشمن بھی مجبور ہو گئے مدد لینے پر. یعنی سب سے واضح مثال تو مولا کے حوالے سے لولا علی اللہ حلق فلان کا جملہ, بدترین دشمن بھی جب وقت پڑتا ہے تو یہاں کے علاوہ کہیں جا ہی نہیں سکتا. اب یہ علی نے اپنے شیعوں کو بھی یہ پیغام دیا, اتنے باصلاحیت بنو کہ تم معاشرے کی مجبوری بن جاؤ. ایک جملہ جو میں کھل کے نہیں کہنا چاہتا, لیکن آپ سمجھ جائیں کہ دنیا میں ایک ایسی قوم بھی ہے جو ہمیشہ مظالم کا نشانہ بنی اپنی حرکتوں کی وجہ سے.
اور بہت چھوٹی سی تعداد لیکن جب مولا کے بتائے ہوئے اصول کو انہوں نے اپنی ساری کمیونٹی میں نافذ کیا آج دنیا کی بڑی بڑی حکومتیں ان کے اشاروں پہ چلتی اور وہ اپنی فوجی طاقت کی وجہ سے نہیں اپنی علمی صلاحیت کی بنیاد یہ ہمیشہ شیعت کا طریقہ ہے علی بن یقطین کا واقعہ میں نے پڑھا تھا ہارون رشید جیسا ظالم ترین حکمران لیکن اس کو اپنا وزیر بنانے پہ مجبور ہے بار بار خبریں بھی آ رہی ہیں کہ یہ شیعہ ہے لیکن مجبور ہے متوکل عباسی اب پہلے عشرے میں کتنے لوگ کربلا گئے ہیں اربعین میں اس سے زیادہ جائیں تو جو کربلا جائے گا اس کو تو متوکل عباسی اچھی طرح سے یاد دلایا جاتا آج بھی آقا حسین کے حرم میں وہ جگہ جہاں جا کے پانی رک گیا تھا حائر حسینی کربلا کا نام ہے کہ حائر بھی ہے وہاں رہنے والوں کو حائری بھی کہتے ہیں جہاں پانی رک گیا تھا کون سا پانی واقعات آپ کو معلوم ہے میں اس کو اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کہ آج بالکل وقت نہیں لیکن اتنا ظالم حکمران اس کا اپنا وزیر اعظم فتح ابن خاقان شیعہ اور جب متوکل ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہوا اور اس کی ماں بہت پریشان تھی تو فتح ابن خاقان ہی نے تو دسویں امام کی جانب ڈائیورٹ کیا تھا یہ واقعات پورے پورے تاریخ کے اتنے بڑے پیغام مجلسوں میں آتے رہتے ہیں اس لیے میں خالی اشارے کر رہا ہوں ہندوستان کی تاریخ کا سب سے بڑا نام اکبر اکبر دا گریٹ نو رتن میں سے پانچ اس کے محبان اہل بیت اور پکے پکے شیعہ تھے اب یہ ہر دور میں طریقہ رہا جن ایٹی نقوی کا تذکرہ آیا تھا دو تین مجلس پہلے بزرگوں سے پوچھئے گا میں خود بھی پڑھ سکتا ہوں کیونکہ میں اس جملے پہ پورا اترتا ہوں میں بھی تو بزرگ ہوں نا لیکن چونکہ وقت نہیں اب یہ ہمیشہ صلاحیت جب کبھی بھی شیعت زندہ رہی وہ امام کی سرپرستی ہمارا ایک آقا اور مولا ہے کربلا ہے عزاداری لیکن ظاہری اعتبار سے ہمیں پیغام یہ دیا گیا کہ ہمارا دشمن گھر ہمارا جلائے گا بیوی کے کوڑا مارے گا بچے کو ماں کے پیٹ میں شہید کرے گا پھر بھی پلٹ کے ہمارے پاس مجبور ہو کے آئے گا یہ تمہیں اصول بنانا ہے ابھی اور امام کے آنے کے بعد انہی کی امام کو ضرورت اور یہاں پہ رک کے ایک بات اور بتا دوں کہ ایک چیز ہوتی ہے آئیڈیالوجی وہ ہمارے پاس ہماری ہے وہ ہمیں کسی سے نہیں لینا اور ایک چیز ہوتی ہے کیا میتھڈولوجی طریقہ کار وہ ہمیں غیروں کو بھی دیکھنا گھر کے یہاں ضرورت نہیں ہے اہل بیت نہیں ہمیں یہ ساری چیزیں بتائیں لیکن اگر ہم پیغام بھول گئے تو جیسا میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا دنیا کی ان قوموں کو دیکھیے جنہوں نے صرف اور صرف اپنی قوم کا ایک وقت ایک جنریشن گزار دی کہ صرف تعلیم پہ توجہ دینا آج بھی آپ کو گوگل میں جائیں گے تو ایک لسٹ ملے گی نوبل انعام پانے والوں میں خاص مذہب کے لوگ کتنے زیادہ معلوم ہے 90% وہ ہے دنیا کی آبادی میں 1% ان کی پاپولیشن صرف اپنی صلاحیت کی بنیاد پر اور یہ پیغام وہ جو ہمیں سیرت رسول میں ملتا ہے پیغمبر کا بہت مشہور واقعہ اتنا کہ اگر میں آدھا کیا چوتھائی کیا دسواں حصہ بھی بیان کروں تو آپ کا وقت ضائع ہوگا مگر اتنی سی بات کہ وہ حملہ ہوا جس کی وجہ سے سورہ احزاب نازل ہوا وہ سورہ احزاب جو عاشور کے اعمال کا حصہ ہونے کی وجہ سے اس پہلے عشرے میں ہماری کئی مجلسوں کا عنوان بنتا رہتا سورہ احزاب جنگ احزاب جنگ خندق خندق خودی کس کے مشورے سے گئی سلمان کے آج سلمان نے کیا کہہ کے ہی مشورہ دیا کہ جس ملک سے میں آیا ہوں جہاں مجوسی رہتے ہیں جہاں آتش پرست رہتے ہیں جہاں دو خداؤں کے ماننے والے رہتے ہیں وہاں یہ طریقہ کار تھا کہ جب اتنا طاقتور دشمن آئے کہ ہم یہ دیکھیں کہ اس کا مقابلہ میدان میں ممکن نہیں ہے تو خندق کھود لیتے پارسیوں کی سنت ہے اگرچہ ہمارے مراجع کے فتوے میں پارسی جو ہے مشرک کی کیٹیگری میں نہیں ہے یا اہل کتاب کی کیٹیگری میں چنانچہ اگر اہل کتاب جس جس مرجع کے پاس پاک ہے اس کے پاس پارسی بھی پاک پارسی آتش پرست زرتشتی زورسٹرن کیا انگلش میں کہتے ہیں کیونکہ ابھی اتفاق سے اسی عشرے میں ایک مومن نے آ کے مجھ سے ایک سوال کیا سوال کم تھا ایران پہ اعتراض زیادہ تھا
کتنے اپنے صاحبان ایمان جن کو کوئی ذرا سی بھی بات مل جائے تو وہ اتنی پتہ نہیں آج کل کیوں دشمنی دل میں بھر گئی ہے انقلاب اسلامی کے بعد شاہ کے زمانے میں الٹا مسئلہ ایران میں سب سے زیادہ دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے حکومت کی نگرانی سب سے زیادہ گناہ بڑھائے جا رہے دنیا بھر کے مومنین کرام تڑپتے تھے ایران کے تحفظ و سلامتی کے میرا بچپنا تھا مجھے یاد ہے اچھی طرح سے یاد ہے ہماری مومنات سیدانیاں حضرت علی اصغر کے گہوارے میں منتیں مانتی تھی کہ شاہ ایران کا بیٹا نہیں ہو رہا ہے اولاد نہیں ہو رہی اس نے تیسری شادی کر لیا اللہ اس کو اولاد دے دے ارے بھائی پہلے اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کی اولاد کے لیے دعا کرو نہیں ایک اٹیچمنٹ تھا خود بخود کس سے شاہ ایران سے جس کا کام ہی یہ تھا کہ ایران سے اسلام کا خاتمہ کرنا اور جب واقعا انقلاب اسلامی ایران آیا اور اسلام آیا اب ہر چیز ہمارے لوگ ڈھونڈتے کوئی نگیٹو بات مل جائے تو اب یہ بات بھی بہت لمبی ہو سکتی بچوں کے آج ہی یعنی کل ہی وہ ایران میں دہشت گرد حملہ ہوا ہے لیکن وقت نہیں ہے بات ہاتھ سے نکلی جا رہی اعتراض کیا کہ جی ہم ایران کے میں زیارت پہ گئے کئی جگہ ہم کو نظر آئے پارسی اور یہ ہے کہ ان کے ساتھ ایرانی لوگ عام طور پہ کھاتے پیتے ہیں اور کوئی نہ وہ احتیاط کرتے چلیں یہاں تک بھی بات سمجھ میں آتی ایران میں اتنے مراجع موجود ہیں وہ مراجع آنکھیں بند کر کے کیوں بیٹھے ہماری قوم کی خرابیاں بتاتے ہیں اپنی قوم کی خرابیاں نہیں بتاتی یہ اسی ٹورنٹو میں پکرنگ کے علاقے میں اسی پہلے اشرے کی مجلس میں کسی نے اعتراض کیا اور اب عام قوم کا اعتراض یعنی عام آدمیوں کا عمل تو کہیں بھی کوئی کرائٹیریا نہیں ہے وہاں سے سیدھا مراجع پہ جمپ لگائے کہ سارے ان کے فتوے ہوتے ہیں انڈیا اور پاکستان کے لوگوں کے لیے اور اپنی قوم کے اتنی بڑی ان کو سمجھانا پڑا کہ آپ یہاں پہ اس وقت اگر اہل کتاب یہودی اور عیسائیوں کو پاک سمجھ کے ہر چیز کھا پی رہے تو بہت پرانا ہمارا فتویٰ ہے کہ یہ دو نہیں تین ہیں ایک کیٹیگری میں اگر نجس ہے تو تینوں جو پرانے مراجع کا فتویٰ تھا اگر پاک ہیں تو تینوں خیر یہ تو بات ضمنی طور پہ نکل آئی ذرا میں بہک بھی جاتا ہوں بلکہ ذرا نہیں آج کل شاید میں کچھ زیادہ ہی بہکنے لگا ہوں تو خلاصہ یہ کہ عام مسلمانوں میں مشہور ہے کہ وہ مشرک دو خداؤں کو مانتے ہیں تو یوں تو یہ حضرت عیسیٰ کے ماننے والے جو ان کا ٹرینیٹی کا عقیدہ تو وہ بھی مشرک ہوئے اور خود قرآن نے بھی کہا کہ یہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں وہ عزیر کو لیکن مشرک نہیں کہا قرآن نے ان کو اہل کتاب یہ اب ٹیکنیکل باتیں کوئسچن آنسر میں اگر موقع ملا تو میں بتا دوں گا خلاصہ یہ غیر مسلم دنیا کا طریقہ آیا پیغمبر کو اتنا پسند آیا اتنا پسند آیا اتنا پسند آیا کہ سلمان فارسی کی اتنی تعریف کرنے لگے مشورہ پسند آیا تو سلمان کی کہ ہر مسلمان میدان خندق میں اب سلمان سے اپنا رشتہ جوڑ رہا لوگ کہتے ہیں سلمان ہمارے ہیں بھئی جب آتے ہیں شام کو تو ہمارے درمیان بیٹھ کے گپ شپ کرتے ہیں کسی نے کہا وہ سلمان ہمارے ہیں وہ ہمیشہ کھانے کے لیے ہمارے درمیان آتے ہیں سلمان ہمارے ہیں انہوں نے اپنا مکان ہمارے محلے میں لیا ہمارے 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 جو سنا تب پیغمبر نے یہ جملہ کہا جو ہم بہت پڑھتے ہیں لیکن جنگ خندق کا جملہ ہے السلمان و منا اہل البیت نہ سلمان تمہارے ہیں نہ تمہارے ہیں نہ تمہارے سلمان تو ہم اہل بیت کے کس بات پہ کہا یہ جملہ سلمان نے آتش پرس مجوسیوں کے ایک طریقے کو اسلام میں انٹروڈیوس کرایا غیر مسلموں کا طریقہ لیکن طریقہ کار لینے میں کوئی حرج نہیں اچھا اب یہ کہ آج کی دنیا میں اور مغربی دنیا میں ڈسکرمنیشن کا مسئلہ بڑا ہوتا ہے جینڈر بیس پر تو یہ بھی بتا دوں پیغمبر کی ایک میں خود کہہ رہا ہوں کہ اب میں موضوع سے دو منٹ کے لیے ہٹ رہا ہوں لیکن اب بیلنس پیغمبر کا ایک جملہ بار بار ہے کہ زندگی میں دو مشورے مجھے ایسے ملے کہ اتنے اچھے مشورے کبھی نہ ملے ایک مرد نے دیا اور ایک عورت نے دیا اب یہ ہے بالکل بیلنس سلمان کا مشورہ خندق مشہور واقعہ تھا ایک فقہی مسئلہ بیان کرنے کا موقع ملا اور ایک اس اعتراض کا جواب دینے کا موقع ملا جو کسی کی زبان پہ آ گیا ہو سکتا ہے بہت سو کی زبان پہ نہ آئے دل میں یہ بات شک کے طور پہ رہے لیکن عورت والا واقعہ وہ ہے جو میرا اصل پانچ دن کا موضوع تھا اطاعت صلح حدیبیہ ہوئی
سعد ابن معاذ کے واقعے میں میں نے بتایا نا کہ ہم ایک جملے میں الجھ کے رہ جاتے ہیں کہ ان کو فشار قبر آیا اور فوراً آئے کون ہے سعد کیا ان کی عظمت ہے باقی زندگی کے حالات کیا ہیں سہل ابن حنیف کے جنازے پہ مولا نے 25 اللہ اکبر کہا سعد کے جنازے میں 70 اللہ اکبر اور یہ کہہ کے کہا کہ ادھر میں اللہ اکبر کہتا ہوں 1000 فرشتے آسمان سے اتر کے آ جاتے پھر میں نے ان کو دیکھ کے دوبارہ نماز شروع کی ریپیٹ کیا پھر 1000 فرشتے آ گئے آسمان پر بیٹھ کر عبادت کرنے والے فرشتوں کو آرڈر ملا بند کرو آج اپنی عبادت جا کے ساتھ کے جنازے میں شریک ہو اتنا بڑا صاحب وہ صرف ایک واقعہ بڑا اس کے ایک جملے میں الجھ گیا صلح حدیبیہ وہاں بھی اطاعت رسول کا ایک بہترین نمونہ ہمارے سامنے آیا یہ ہمارا شروع کا موضوع بھی تھا مشورہ بھی بہترین ہمارے سامنے آیا عورت کا یہ بھی آج کا موضوع بن گیا بند تو نہیں گیا میں نے زبردستی بنا دیا تاکہ یہ پتہ چلے کہ اسلام کی نگاہ میں عورت مرد برابر ہم الجھے رہتے ہیں فقط اس میں کہ ایک صاحب کو اتنا شک ہوا کہ کبھی نہیں ہوا تھا اس کے علاوہ بھی صلح حدیبیہ میں بہت کچھ ہے پڑھنے سننے اور سمجھنے کے لیے جب صلح نامے پہ دستخط ہو گئے تو پیغمبر نے اعلان کیا کہ بھائی مکے والے ہم کو مکے میں داخل نہیں ہونے دیں گے اب کیا کریں عمرہ تو کر نہیں سکتے لیکن عمرے کا لباس احرام پہن کے تو آ رہے ہیں احرام پہنا اپنی مرضی سے جاتا ہے اتارا اپنی مرضی سے نہیں جاتا پورا ایک طریقہ ہے کعبے کا طواف کرو دو پہاڑیوں میں دوڑو پھر اپنے سر منڈوا کے احرام اتارو اب نہ طواف ہو سکتا ہے نہ دو پہاڑیاں وہ مکے میں ہیں مکے میں تو جانا ہی منع پیغمبر نے کہا اب حکم خدا آ گیا جو آج بھی ہم لوگ استعمال کرتے ہیں کہ جاتے ہیں کبھی حج اور عمرے پر اگر سعودی حکومت نے کہہ دیا کہ آپ کے ویزے میں خرابی ہے یا ہمارے کمپیوٹر ریکارڈ میں نہیں ہے واپس کئی دفعہ بھیجا جاتا ہے پاکستان پورے پورے گروپ واپس گئے تو اب کریں کیا احرام تو پہن کے آ چکے ہیں جانے ہی نہیں دے رہے تو یہی صلح حدیبیہ پہ مسئلہ آیا تھا اللہ نے کہا کہ 5 واجبات ہیں عمرے میں پہلا تو کر کے آئے ہو 4 مکے میں ہوں گے نہیں کرنے دے رہے چھوڑ دو سب کو آخری والے پہ چلے جاؤ پہلا اور آخری بہت سے لوگ کسی کتاب کو اسی طرح پڑھتے ہیں 2 صفحے شروع کے 2 صفحے آخر کے ختم بات لیکن یہ تو واجبات کا مسئلہ سب چھوڑ دو آخری مرحلہ سر منڈواؤ جہاں پہ کھڑے ہو اور تمہارا عمرہ ہو گیا یعنی احرام اتر گیا پیغمبر نے حکم دیا اور خیمے میں آ گئے تھوڑی دیر بعد باہر نکلے کہ مسلمانوں نے عمل کیا ہوگا نہیں پورا مجمع اسی طرح بیٹھا ایک آدمی نے بھی عمل نہیں کیا آپ کے ذہن میں آئے گا وہ سب شک والے ہوں گے سب شک والے نہیں سلمان فارسی ہیں بزر غفاری ہیں ہمارے یاسر ہیں مقداد ہیں اور بڑے بڑے صحابی یعنی مخلص پھر پیغمبر نے حکم دہرا دیا پھر گئے پھر جو آئے پھر مجمع سے ہی بیٹھا پھر پیغمبر نے کہا بھئی یہ مسئلہ شرعی ہے واجبات کا اور یہ کہے کہ گئے خیمے میں پھر دیکھا مجمع ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے بھئی ہمارے یہاں ایسے ہی ہوتا ہے کتنا ہی اچھا نکتہ پڑھ دو نہ کوئی آہ کرے نہ کوئی واہ کرے نہ کوئی نعرہ کوئی درود تو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ پڑھ کے آ رہے ہیں لیکن وہ رسول 3 بار حکم دے رہے ہیں اور مجمع اپنی جگہ پہ ایسے ہی بیٹھا اب جو 4th بار خیمے میں گئے تو ام سلمہ نے دیکھ لیا پیغمبر ہر سفر میں اپنی ایک بیوی کو لے جاتے تھے اس دفعہ باری ام سلمہ کی تھی ام سلمہ کی سب سے بڑی خصوصیت ان کی عقل مندی اور دانائی تھی کہا یا رسول اللہ آپ کے چہرے پہ اتنی پریشانی میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی کہا کہ میں مسلمانوں کا ایک حکم خدا بتا رہا ہوں اور ان کی عجیب حالت ہے کہا یا رسول اللہ اب ایک کام کیجئے اب حکم خدا نہیں بتائی ان کے درمیان جا کے بیٹھ جائیے نائی کو یا حجام کو بلا کے آپ خود یہ عمل شروع کرا دیں اور پھر دیکھئے کیا ہوتا ہے پیغمبر نے ایسا ہی کیا کہ اب 4th بار خیمے سے نکلے کسی سے کچھ نہیں کہا سب کے سامنے جا کے بیٹھے نائی کو بلایا گیا اس نے پیغمبر کا سر موننا شروع کیا جو آپ میں سے حج اور عمرہ کر چکے ہیں ان کے آنکھوں کے سامنے وہ منظر آ رہا ہوگا کہ کس طرح سے یہ عمل ہوتا اب بس دھڑا دھڑا کھٹا کھٹا فٹا فٹ معلوم ہے پورا قافلہ اس کے اندر انوالو ہو گیا پیغمبر کے اس عمرے کے جو بال تھے وہی بال پھر مسلمانوں میں تقسیم ہوئے ایک سنا ہے کہ وہ حضرت بل کیا وہ سری نگر میں کشمیر میں بھی گیا اور ایک بادشاہی مسجد لاہور میں بھی گیا لیکن واپس آئیے ام سلمہ کے خیمے میں پیغمبر نے خیمے میں پہنچ کے مسکراتے ہوئے کہا ام سلمہ کتنا اچھا تم نے مشورہ دیا اب دیکھیں امات ہی نا
और हम लोग उनके बेटे हैं तो माँ बेटे का हर जगह प्रोटेक्शन करती, या भी यही कहा या रसूल अल्लाह ये आपकी मुखालिफत नहीं जा रहे थे, वो एक आध दो चार दस पंद्रह पचास साठ होंगे मुनाफिक, बाकी आपके जाने वाले थे। इनके दिलों में ये उम्मीद थी कि शायद लास्ट मोमेंट पे अभी भी हुक्म खुदा बदल जाए और हमें उमरे का चांस मिल जाए। जब उन्होंने देखा आपका सर मुंडा जा रहा है और आप एहराम उतार रहे, तब उन्हें यकीन हो गया अब ये हुक्म खुदा नहीं बदला जाएगा, इसीलिए सबने फौरन आपकी इताअत की, इताअत की जो रसूल कर रहे हैं तो हम भी करेंगे। पैगंबर ने कहा जिंदगी में इतना अच्छा मशवरा मुझे किसी ने ना दिया, एक मर्द का मशवरा एक औरत का मशवरा, और सबसे बड़ी बात आज भी आप जाइए मदीने की मस्जिद में एक पिलर का नाम है सुतून हन्नाना, कूफे के करीब एक मस्जिद का नाम है मस्जिद हन्नाना। हन्नाना कहते हैं ऐसी दर्दनाक आवाज के आदमी खाली वो आवाज सुने तो कलेजा टुकड़े टुकड़े हो। ये कब निकलती है आवाज, अगर ऊंटनी के बच्चे को उसकी माँ से अलग कर दो तो जो बच्चा रोता, एक अजीब आवाज होती। पहली बार हिस्ट्री में यह आवाज रिकॉर्ड हुई जब हजरत साले के ऊंटनी को शहीद किया गया और उस ऊंटनी के बच्चे ने अपनी मां की इस मजलूमाना शहादत को देखा। अब वहां से उलमा करबला का रब्त देते हैं, लेकिन मेरे मौजू में दो तीन बातें रह गई। पैगंबर इस्लाम मस्जिद नबवी में जब मस्जिद बना के खुतबा देते हैं तो उस वक्त तक तो अरबों में सिस्टम नहीं था, खजूर का एक दरख्त था, पैगंबर उससे टेक लगा के बैठते थे। जब मैं यहाँ आजा खाने में आता हूँ तो मैं ये देखता रहता हूँ, फितरी बात कि जितने जल्दी आने वाले हैं, बल्कि बाज लोग आते ही इसीलिए कि उनको टेक मिल जाए, दीवार में कहीं ना कहीं सहारा मिल जाए तो वो, और फितरी बात है कोई ऐसा हरज नहीं। तो पैगंबर खुतबा है 40 मिनट 45 मिनट एक घंटा खजूर के दरख से टेक लगा के खड़े होते हैं, खड़ा होना इसलिए जरूरी है कि मजमा दूर तक। लेकिन किसी मर्द को तो शायद एहसास ना हुआ, या हुआ होगा तो सलूशन नहीं था। औरतें भी आती थी मस्जिद नबवी, एक औरत को पैगंबर की ये तकलीफ, एक घंटा हमारे लिए खड़े, सवा घंटा हमारे लिए खड़े, हमारे लिए, और कितनी तकलीफ में होंगे इतनी देर खड़े खड़े, थक जाएंगे। अब उसकी समझ में उसकी भी नहीं आ रहा, उसका बेटा यूरोप में काम करता था रोम में, ये सब तारीख, वो छुट्टियों पर आया, माँ ने कहा बेटा मैं रसूलुल्लाह की ये तकलीफ देखती हूँ लेकिन मेरी समझ में हल नहीं आता। कहा कि वो जो रोम के लोग हैं वो अपने चर्च के अंदर इस तरह से एक मेंबर बनाते हैं और जो उनका लीडर होता है जो पोप या जो भी है वो उसके ऊपर जाके बैठा करता, तो ये है कि वह ऊंचाई पर आए तो सब देख भी रहे और वह बैठा हुआ है तो कोई वो तकलीफ भी नहीं। कहा बेटा ये तो बहुत अच्छी बात बताई, एक मेंबर बना दे, ये था भी नज्जार यानी कारपेंटर, मेंबर बना दिया, ये औरत मेंबर लेके खिदमत रसूल में गई, या रसूल अल्लाह ये मैं आपके लिए तोहफा लाई ताकि आपको तकलीफ भी ना हो और आपका मकसद भी हल हो जाए कि सारा मजमा आपको देखे। इससे पहले कि पैगंबर कुछ कहें मस्जिद में जितने लोग थे सबने एक मरतबा कहा वाह शाबाश कितना अच्छा तोहफा दे रही हो, हम खुद भी सोच रहे थे हमारे जहन में कुछ नहीं आ रहा था। फिर पैगंबर उस मेंबर पे गए तो वो जो खजूर का दरख्त था जिसके सहारे खड़े होते थे उससे रोने की आवाज आने लगी, ऐसी आवाज जैसे ऊंटनी का बच्चा माँ से अलग होकर रो रहा। अब पैगंबर मेंबर से उतरे, खुतबा रोक दिया, हाथ रखा, माहिल माहिल का घबरा नहीं, मैंने तुझे इसलिए नहीं छोड़ा कि मैं तुझसे नाराज हूं, तेरे इत्मीनान के लिए काफी कि अल्लाह तुझे जन्नत में मेरे घर में उगाएगा, इतना बड़ा तेरा साया होगा कि जन्नत में मैं अली और अली के सारे शिया इसी के साय में बैठा करेंगे, तू जन्नत में मेरा पड़ोसी और मेरा साथी। तब वो सुतून का दरख्त सुतून खामोश हुआ वो दरख्त, और आज भी उस पर लिखा हुआ है ये वो दरख्त है जहां से रोने की आवाज आई। मगर दरख्त के ऊपर बात नहीं हो रही है, बात इस पे हो रही है कि ये मेंबर आया यूरोप से और ईसाइयों की इबादतगाह से आया, मगर इतना पसंद किया गया कि मस्जिद नबवी का लाजमी हिस्सा बन के रह गया। और आज भी अगर आप मस्जिद में जाएं तो जहां पे सबसे ज्यादा रश होता एक पैगंबर की नमाज की जगह और एक पैगंबर का मेंबर, इतना रश होता है, लेकिन ये आया यहां से। बता रहे अल हिकमत व ज़ालतुल मोमिन, अच्छी चीज मोमिन की है, जहां से मिले ले लो, तो सारे वो मेथड लो,
اگر کسی قوم کو تم دیکھ رہے ہو گمراہ ہے, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, جو ترجمہ مشہور یہ دو قوموں کا ذکر ہے, ضالین جنہوں نے خدا کا بیٹا بنایا عیسیٰ کو, اور مغضوب جن پہ اللہ کا غضب آیا, لیکن اگر ان کے اندر کوئی اچھائی ہے وہ لو اور اپنے درمیان اختیار کرو. اور یہی امام زمانہ کو انتظار, بہترین ڈاکٹر, بہترین فزیشن, بہترین انجینئر, اپنی اولاد پہ پوری توجہ دیکھ, ان کو بنائیے تو ان کی دنیا بھی اس سے بنے گی اور آخرت بھی بنے گی, اور یہ سب سے بڑی خدمت امام ہوگی. وقت نکالیے اس کام کے لیے. اور یہاں پہ جو سہولتوں کے ساتھ آپ یہ چیزیں اولاد کو دے سکتے ہیں وہ انڈیا اور پاکستان میں نہیں دے سکتے. لیکن بس یہ خیال کرنا کہ ڈاکٹر انجینئر بنانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک گمراہ لوگوں میں ایک پروفیشنل گمراہ کا اضافہ کرنا, دین اس کے ہاتھ سے نہ نکلے. چنانچہ ہمیں امام زمانہ کی مدد کے لیے بہترین اکاؤنٹنٹ چاہیے, لیکن نمازی اکاؤنٹنٹ. ہمیں امام زمانہ کی مدد کے لیے بہترین فزیشین چاہیے, لیکن متقی فزیشین. یہ دونوں چیزوں کے میچ, اس کا نام ہے امام کی تیاری. یہ نہیں ہے امام کی تیاری کہ آج آپ صبح گئے گوگل میں دیکھا دنیا میں کہاں کہاں حالات بدلے, آپ نے کہا امام کے لیے تیار بیٹھے. یہ نہیں ہے تیاری کہ امام کا نام سنا آپ نے کہا لبیک یا امام زمانہ, وہ آپ کے جذبے کا اظہار ہے, وہ تیاری نہیں ہے. تیاری یہی کہ ہر وہ کام کیجئے جو امام کے ظہور کو قریب کر دیں گے, اور اس میں آخری بات, اب آخری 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 کتنی آخری ہوں گی, یہ واقعا آخری. ہاں میں نے کہا نا کہ عام ڈاکٹر امام کو نہیں چاہیے, متقی ڈاکٹر چاہیے. عام اکاؤنٹنٹ امام کو نہیں چاہیے, دیندار اکاؤنٹنٹ چاہیے. عام پروفیشنل امام کو نہیں چاہیے, نمازی پروفیشنل چاہیے جو دین خدا پہ عمل کر کے یہ سارے کام کرے. یہ خدمت امام, اور یہ ہو نہیں سکتا جب تک کہ دو چیزیں ہمارے پاس نہ ہو. اب یہ پورا ایک نیا موضوع ہے نئے عشرے کا. نمبر ایک, علم, یعنی علم دین. وہ ہم کو بتاتا ہے کہاں پہ اس وقت ہمیں کون سا عمل کرنا. ایک طبیب ہے, ڈاکٹر, فزیشن, عورت کا علاج کر رہا, کس وقت کتنا حد تک دیکھنے کی اجازت ہے, چھونے کی اجازت ہے, کہاں دیکھ سکتے ہو, چھو نہیں سکتے, کہاں چھو سکتے ہو, دیکھ نہیں سکتے, کہاں پہ آئینہ بیچ میں رکھ کر علاج کرنا. اب یہ سارے مسئلے آج کینیڈا میں بیٹھ کے تو اپنا مذاق اڑانا, لیکن امام کو یہ والے چاہیے. یہ کیسے ملیں گے, جب واقعا خود دین کی معلومات, علم. اور دوسرا, جب تک کہ گھر کی عورتیں, یعنی خاص طور پہ ایک ہی جملہ, مائیں ٹھیک نہ ہو. بس اب یہ تو بالکل ایک نیا موضوع بن جائے. علم اور عورت, یہ دو امام کی سب سے اہم تیاریاں, اور یہ دونوں جمع ہو گئی ہیں کربلا کی شام غریبہ, آخری خیمہ جلتے ہوئے دونوں جمع ہو گئے. جب آخری خیمہ جلا تو یہ دونوں چیزیں جمع ہوئیں. کیسے؟ شاہ حسین اپنے پورے گھرانے کے ساتھ اس طرح مارے گئے, کیا شبیر پہ کیا عالم تنہائی ہے, پورے مرد ختم ہو گئے. جہاد کربلا ختم نہیں ہوا, نہ ختم ہو جانا چاہیے, بلکہ یہ غلطی کی ابن زیاد اور یزید نے, کہا مردوں کو ہم نے قتل کر دیا, جہاد کربلا ختم, ہماری لڑائی ختم ہو گئی, ہم جیت گئے. اصل جہاد کربلا تو ان خواتین نے کیا, جس میں کربلا میں اپنے آپ کو کامیاب سمجھنے والا یزید, بھئی کامیاب سمجھ رہا تھا تبھی کوفے کے اندر سیلیبریشن ہوئے تھے قافلے کے آنے پر, تبھی تو شام کے بازاروں کو کیسا سجایا گیا تھا. لیکن پھر جہاد مکمل نہیں ہوا تھا, تبھی تو اسی شام میں پھر اینٹی کلائمیکس ایسا ہوا کہ یزید کو ہاتھ جوڑ کر اہل بیت کو رہا کرنا پڑ رہا, اور اہل بیت کہہ رہے ہم کو تو رہا نہیں ہونا. تو کربلا میں آپ کو ملے گا کہ مرد کے رول سے زیادہ اہم رول عورت کا بنا, ان معنوں میں کہ جس کو یزید سمجھ رہا تھا وہ غلطی ہم کو نہیں کرنا. اور دوسری بات, علم, وہ کیسے؟ 18 یعنی آخری خیمہ جل رہا, شہزادی زینب ہمیں کیا کرنا, یہ اطاعت ہماری. پورے عشرے کی گفتگو کے خلاصے میں پہلی چیز کہاں سے پہلی مجلس تھی, اطاعت, آخری مجلس کہاں, علم.
اب آئیے دونوں چیزیں پہلی مجلس اور آخری مجلس جمع ہو رہی ہے ایک جملے میں. بیویاں کہہ رہی ہیں کہ شہزادی زینب اب ہمیں کیا کرنا, اطاعت آپ بتائیں گی وہ ہم کریں. آرام دہ گھر میں بیٹھ کے اطاعت آسان ہے, آگ لگ چکی ہے خیمے میں, اب پھر آپ کہیں کہ نہیں اطاعت, آپ کہیں گی وہ ہم کریں گے. آپ کہیں گی کہ یہیں رہو ہم جل کے مر جائیں گے, آپ کہیں گی باہر نکلو. ایک مردوں کو ایک بات میں بتا دوں, وہ یہ کہ ساری زندگی جس عورت نے کبھی مکمل اسلامی پردہ کیا اور کسی وجہ سے اسے بے پردہ گھر سے باہر نکلنا ہو تو یہ اس کے لیے آسان نہیں ہوتا, اتنا بڑا اس کا امتحان. آج کی زندگی میں کہہ رہا ہوں, ساری زندگی جس نے پردہ کیا, لیکن اور یہ تو اہل بیت کے گھرانے کی عورتیں کہ محاورتن یہ کہا جائے فرشتوں نے بھی کبھی ان کا دامن نہیں دیکھا, لیکن آپ کہیں گی ہم باہر چلے جائیں, اور کس مجمع میں؟ شریف عزت والے بہن سمجھنے والے مجمع میں نہیں, یزیدیوں کے لوفر اور عباش مجمع میں. باہر کون ہے؟ سارے یزیدی. یہ اطاعت ہے, اپنی مرضی اپنی بات نہیں چلائیں گے. واقعاً اس جملے کو دوبارہ سنیے, ساری زندگی جس نے حجاب کیا ہو اگر آپ اس سے کہہ دیں اتارو حجاب اور باہر نامہروں میں جاؤ, ایک دم سے وہ نہیں جا پائے گی, جائے گی بھی تو اتنی زیادہ کنفیوز پریشان شرمندہ شرمسار ہوگی. لیکن یہ اطاعت یہ ہے جو کربلا کی ان بیویوں نے بتائی, جن کا حجاب بھی ایسا اور یا اطاعت بھی ایسی. شہزادی آپ بتائیے ہمیں کیا کرنا, جل کے مرنا ہے تو اس کے لیے تیار. اور ساری زندگی حجاب کرنے والی, وہ حجاب وہ نہیں تھا کہ ایک خوبصورت سا اور ایمبرائڈری والا اسکارف پہنا اور کہا حجاب ہو گیا. واقعاً چہرہ بھی چھپائے ہاتھ بھی چھپے, لیکن آپ کہیں گے چادریں چھن گئی ہم چلے جائیں گے نا محرموں کے بیچ. یہ اطاعت. اور زینب نے کیا کہا؟ یہ اطاعت تھی. اور زینب نے کیا کہا؟ میرا بیٹا اب امام وقت ہے, پہلے اس سے پوچھوں گی کہ مسئلہ شرعی کیا ہے, پھر اس پر عمل کروں گی. یہ علم. اطاعت کرنا ہے لیکن علم کے ساتھ. زینب نے اپنی طرف سے جواب نہیں دیا, جواب دے سکتی تھی, لیکن اگر وہ جواب دے دیتی تو یہ جو پیغام اتنا واضح ہو کے آ رہا کہ ہر اطاعت اپنے ساتھ پہلے علم چاہتی ہے, جو آج کے کوئسچن آنسر سیشن کا مقصد ہے. لیکن پہلی اور آخری مجلس, اور ان دونوں کے بیچ میں کون ہے؟ خواتین. اطاعت کا واقعہ بھی کربلا کی بیویوں کا ہے اور علم کا واقعہ بھی کربلا کی بیویوں کا. یہ سب جمع ہو گئے تو کربلا کا پیغام مکمل ہو گیا اور امام زمانہ کی تیاری شروع ہو گئی. جہاں کربلا ختم ہوتی ہے وہیں سے امام کی تیاری شروع ہوتی ہے. عاشورے میں پورا دن آپ نے کیا کہا؟ عظم اللہ اجورنا واجورکم بمصابن ابی الحسین علیہ السلام وجعلنا ویاکم من الطالبین بسار امام ولی الامام المہدی علیہ السلام. حسین کا پرسہ دیا, پرسہ کب دیتے ہیں؟ جب کوئی مر جاتا ہے. جیسے ہی پرسہ دیا فوراً کہا اللہ ہمیں اور تمہیں امام زمانہ کے لشکر میں شامل کرے. جیسے ہی حسین کی شہادت ویسے ہی امام زمانہ کی تیاری شروع. یہ والی تیاری. لیکن اس امام غائب کی تیاری کا جو پہلا مرحلہ تھا وہی اتنا مشکل تھا کہ ساری زندگی میرا آقا سجاد روتا رہا. اس وقت کا امام زمانہ تو سجاد ہے نا, کتنا بڑا امتحان سجاد نے دیا. غیرت مند امام اپنے گھر کی ان تمام خواتین کے حجاب کی اہمیت کو سمجھنے والا امام. مرحوم حافظ کے بھائی حسین صاحب کا ایک جملہ زینب کبریٰ کے بارے میں, اپنی تمام تر عظمت کے باوجود زینب بہرحال سید و سجاد کی امامت کے اندر آتی. وہ جملہ ہے نا جو شب جو عاشور کے دن بھی میں نے جبرائیل کا مرثیہ پڑھا اور شام غریبہ کربلا میں آواز گونجی, الا وقد ذبح الحسین بے کربلا, حسین کربلا میں ذبح کر دیے گئے. مرحوم حافظ کے بھائی حسین صاحب کہتے تھے نا کہ خالی حسین ذبح نہیں ہوئے, زینب بھی ذبح ہو گئی. کربلا میں زینب بھی ذبح ہو گئی, کیونکہ اسلام کا حکم ہے ذبح, طریقے الگ ہوتے ہیں.
आम गोसबंद का जबिया अलग है और मछली का जबिया अलग है। मर्दों का जबा है कि गले पे कातिल का खंजर चले, जैनब का जबा है चादर छिन जाए और फिर जो जैनब तड़पे तो जैसे पानी से निकल के मछली तड़पती है, उससे ज्यादा बुरी कैफियत जैनब की है, गम की कैफियत। जैनब भी जबा हो गई। सज्जाद को इस पूरे लुटे हुए काफिले को संभालना है, मगर मगर इस पूरे मसाइब के दरमियान सज्जाद को सबसे ज्यादा कौन याद आ रहा? बाबा हुसैन नहीं, मसाइब के दरमियान। रियाजुल कुस की एक रिवायत, 12 मुहर्रम या 13 मुहर्रम की रिवायत, 12 का दिन खत्म हुआ, 13 की रात लग गई है, चुनाचे मुनासिबत वाली रिवायत। अहले बैत का लुटा हुआ काफिला तो अली असगर का कटा हुआ सर भी अपने साथ लेके कूफा चला गया और अब मैदान करबला खाली पड़ा। उमर साद अपने लाशों में से अक्सर को ले गए, जो कूफे वाले थे उन्होंने कहा कि कूफा तो शाम पहुंच जाएंगे, ये अपने लाशें हम अपने शहर में दफन करेंगे। बनी असद का कबीला डरा सहमा अपने घरों में 10 मुहर्रम से बैठा हुआ। और तीसरा दिन जब आ गया तो एक बार ये अपने अपने घरों से इसलिए निकल के आए कि मर्दों ने एक दूसरे को याद दिलाया, याद है ना आका जब करबला आए थे हमसे वादा लिया था लाशें दफन कर देना। चुनाचे सारे मर्द कंधों पे बेलचे रख के अपने अपने घरों से निकल के करबला की जानिब चले। औरतों ने ये मंजर देखा हैरान हो गई, सारे मर्द जा रहे कहां जा रहे? कहा ये तुम्हारा काम नहीं, हम करबला जा रहे, आका से वादा था उसको पूरा करना। औरतों ने जल्दी से तड़प के चादरें ली, अबाएं सर पे ढाली, कहा ये तुमसे वादा नहीं लिया था, आका ने हमें बुला के हमसे भी वादा लिया था, हमें भी इन लाशों के दफन में शरीक होना है। बच्चों ने देखा आज अजीब दिन, पूरा कबीला सारे मर्द सारी औरतें जा रहे हैं, घबरा के कहा आप लोग कहाँ जा रहे हैं? तो वही जवाब जब इंडिया पाकिस्तान में देते हैं कि बच्चों ये तुम्हारा काम नहीं है, तुम्हारा मसला नहीं, घर में बैठो हम अभी आते हैं। लेकिन जा कहाँ रहे? कहा करबला में आका हुसैन के बेकोर और कफन लाशें हैं, आका ने हमसे वादा लिया था, वादा पूरा करने जा रहे। बच्चों ने तड़प के कहा तो आका ने तो हमें भी बुला के वादा लिया था फरात के किनारे खेलते खेलते आना और हमारे लाशों को दफन कर देना, हम भी चलेंगे। और ये पूरा कबीला पहुंच तो गया मैदान करबला, पहुंच तो गया, पहुंच के हैरान हो गए, परेशान हो गए, घबरा गए। लाशें दफन करना है लेकिन कैसे दफन करें? इतना पता है सब हुसैनी लाशें हैं, पहचान कैसे हो? भाई पहचान चेहरे से है, सबके सर काट लिए गए, पहचान लिबास से है, सबके लिबास लूट लिए गए। सरदार कबीला ने कहा अच्छा ऐसा करें, एक बड़ी कब्र खोदते हैं गंजे शहीदा। आज भी आका हुसैन के पाए थी वो गंजे शहीदा की जरी है, शोहदा के नाम भी लिखे हैं। कहा एक बड़ी कब्र खोदते हैं, अब सारे लाशें एक साथ दफन कर देंगे। पहले इरादा था कि आका का लाशें अलग, शहजादों के लाशें अलग, गुलामों के लाशें अलग, लेकिन अब पहचान नहीं है, सारे लाशें दफन करेंगे। वो बड़ी कब्र तैयार हो गई गंजे शहीदा, और अभी पहला लाशा उठा के दफन करना चाहते हैं, लाशा उठाया ही था कि कूफे के रास्ते से आवाज आई, ठहर जाओ मेरा इंतजार करो मैं आ रहा। सबने पलट के देखा, पहले घबरा भी गए कहीं उमर साद की फौज तो नहीं आ रही, देखा कि नहीं कोई मुसाफिर आ रहा, ऊंट पर बैठ। लेकिन अजीब मुसाफिर है, आज तक जिंदगी में ऐसा मुसाफिर देखा नहीं है। है तो मुसाफिर मगर गले में तौक है, हाथों में हथकड़ी है, पांव में भेड़ी, ऐसा मुसाफिर कहां नजर आया? वो करीब आया, ऊंट को बिठाया, एक मर्तबा हथकड़ी खुली, बेड़ी टूटी, मगर तौक तो गले में रहा। वो एक साल के बाद दरबार यजीद में इस तरह से कटा कि जब तौक कटा तो गले की खाल भी साथ में उतर गई। लेकिन पूरा कबीला इस वक्त अपने मसले में इतना परेशान था कि ये पूछना भूल गया, तवज्जो ही ना रही कि हथकड़ी बेड़ी क्या है। आने वाले ने कहा परेशान क्यों खड़े हो? कई लाशें दफन करना, पहचान नहीं हो रही। हाँ तो आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें लाशों की पहचान बताता हूं। ये लाशा उठाओ, ये मुस्लिम इब्न सजा का लाशा है, ये लाशा उठाओ, ये बुरैरे हमदानी का लाशा है, ये लाशा उठाओ, ये हिलाल इब्न नाफे बजली का लाशा, ये लाशा उठाओ, ये आबिस का लाशा, ये लाशा उठाओ मसलन ये शौसब का लाशा, ये लाशा उठाओ देखो कितनी खुशबू आ रही है, ये गुलाम हबशी जॉन का लाशा। नाम बताते जाते हैं, लाशें उठवाते जाते हैं। कल यानी 13 मुहर्रम का दिन आका आए, मगर लाशें उठवाते एक मरतबा
ایک جگہ پہ آنے والا سر جھکا کے بیٹھ گیا سردار نے کہا یہاں بیٹھ گئی یہ کس کا لاشا ہے کہا دیکھتے نہیں سارا بدن ٹکڑے ٹکڑے ہے یہ حسن کے لال قاسم کا لاشا قاسم کا لاشا بھی اٹھوایا آگے بڑھے ایک جگہ پہ آنے والا کلیجہ پکڑ کے بیٹھ گیا سردار نے پوچھا اور یہ کس کا لاشا نظر نہیں آ رہا اب تک برچی کا ٹوٹا ہوا پھل اس کے کلیجے میں لگا ہے یہ حسین کے 18 سال کے اکبر کا لاشا اکبر کا لاشا گنج شہیدہ کے برابر دفن کیا اور آگے بڑھے نشیب میں ایک لاشا نظر آیا جیسے ہی لاشے پہ نگاہ پڑی آنے والے نے فریاد کی ارے میرا بابا مارا گیا ہائے میں یتیم ہو گیا خش کھا کے گر پڑا آنے والا گھبرا گئے بنی اسد والے پانی چھڑکا گیا آنے والے مسافر نے آکے کھولی سردار نے ایک مرتبہ کہا یہ کس کا لاشا کا نظر نہیں آتا سارا بدن زخموں سے چور چور ہے اور گھوڑوں کی ٹاپوں تلے پامال ارے یہ نواسا رسول ہے یہ حیدر کرار کا بیٹا ہے یہ فاطمہ زہرا کا لخت جگر ہے یہ حسین ابن علی کا لاشا اب سردار نے ہاتھ جوڑ دی کہا مگر یہ لاشا دیکھ کر آپ نے کہا میں یتیم ہو گیا تو آپ کون ہیں کہا انا علی ابن الحسین میں اسی حسین کا یتیم وارث سجاد ہوں بابا کا لاشا بھی اٹھوا لیا بنی اسد کے مردوں کی عورتوں کی بچوں کی ذمہ داری پوری ہو گئی سردار نے کہا آقا تو اب آپ یہاں تشریف لے آئے ہیں ذرا سی عزت افزائی ہم غلاموں کی بھی کیجئے ایک لمحے کے لیے ہمارے گھروں میں آ جائیے آقا سجاد نے کہا کیا اپنا وعدہ پورا نہیں کرنا کہا وعدہ پورا ہو گیا سارے لاشیں اٹھ گئے میدان کربلا لاشوں سے خالی ہو گیا آقا سجاد نے کہا مگر ایک لاشا تو ابھی باقی ہے سارے قبیلے نے چاروں طرف دیکھا نہیں آقا کوئی لاشا نہیں کہا وہ یہاں ملے گا بھی نہیں وہ لاشا تو فرات کے کنارے ہے گھبرا کے پوچھا وہ کس کا لاشا ہے کہا وہ میرا چچا علمدار کربلا میرے دادا کا وارث عباس کا لاشا ہے اور عباس کا لاشا ایسی حالت میں تھا کہ اٹھایا نہیں جا سکتا تبھی عباس نے بھی آخری وصیت کی تھی آقا میرا لاشا اٹھائیے گا نہیں یہاں تک کہ جو جملہ مقتل کا ہے وہ یہ کہ حسیر ایک چٹائی منگوائی اور اس پر چچا کا جسم جمع کیا اور وہاں پہ یہ عباس کا جسم قبر میں اتارا جہاں کربلا میں آج بھی چھوٹے آقا عباس کی زری بنی ہوئی لیکن قبر میں اتارنے کے بعد باہر آئے دوبارہ قبر میں گئے باہر آ کے صرف ایک پیغام دیا اے قبیلے والوں دور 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 چلے جاؤ کوئی قریب نہ آنے پائے جب تک کہ میں خود سے باہر نہ ہوں کوئی قریب نہ آئے حکم امام کا سب دور چلے گا ایک آدمی کہتا ہے بنی اسد کا کہ میرا امام دوبارہ قبر میں گیا اور بہت دیر ہو گئی بہت دیر ہو گئی امام باہر نہیں آیا مجھے فکر ہوئی کہ امام خیریت سے تو ہے نا چنانچہ میں آہستہ آہستہ قبر کے قریب آیا آپ زری کے قریب جاتے ہیں وہ تو زری کے بھی اندر گیا زری تو نہیں تھی اور قبر میں جھانک کے دیکھا تو ایک عجیب منظر دیکھا کیا دیکھا عباس قبر میں ہے عباس کا لاشا قبر میں ہے اور اس زمانے کا امام امام وقت امام زمانہ میرا مظلوم آقا سجاد عباس کے سینے پر سر رکھے ہوئے قبر میں لیٹا اور ایک ہی جملے کو دوہرا رہا اے میرے غیرت مند چچا آپ تو یہاں آرام کر رہے ہیں میں آپ کو بتانے آیا ہوں آپ کی بہنوں پہ کیا گزر رہی اے میرے غیور چچا آپ نہ رہے تو آج آپ کی بہنیں بے مکنو چادر کے نامحرموں کے درمیان بلوے عام میں جا رہی ہیں ہائے میرا چچا عباس مارا گیا تو میری پھپھیوں پہ یہ مختا گیا اور یہ خدا بندہ باب الحوائج عباس سے علمدار کا واسطہ جس سے ہم اور آپ نہیں امام وقت اور امام زمانہ یاد کر کے فریاد کر رہا جتنے مومنین اور مومنات آج کی مجلس میں ان کو ان کے گھروں کو ان کے گھر والوں کو ان کی روزی کے ذرائع کو ان کی اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما اور دنیا بھر کے مظلوم شیعان حیدر کرار کی جان مال عزت ناموس اور اولاد کی حفاظت فرما خداوندہ جس طرح تو نے مختار کے ہاتھوں ابن زیاد اور اس کے ساتھیوں کو کیفر کردار تک پہنچایا آج بھی جتنے ظالم دنیا میں ان کو نیست و نابود فرما جو لوگ آج کی مجلس میں تشریف لے آئے ان کے خاندان کے تمام مرحومین اور کل اموات مومنین و مومنات خصوصاً کل کے واقعات کے شہداء کو اعلی علیین میں جوار سرکار سید الشہداء سے ملحق فرما خداوندہ ہمارے تمام بیماروں کو
اور کئی بیماروں میں بیماروں نے انفرادی طور پہ کہا ہے سب کے نام لینا ممکن نہیں خداوندہ ہمارے تمام بیماروں کو شفا کامل عطا فرما حاجت مندوں کی ہر حاجت کو پورا فرما اس مجمع میں اگر کوئی مشکلات میں گرفتار ہے مشکل کشا عالم اور اس کے مشکل کشا بیٹے عباس کا واسطہ ہر ایک کی مشکلات کو دور فرما خداوندہ تا مرتے دم تک تا قیام قیامت بلکہ جنت تک ہمیں حسین کا عزادار بنا اور یہ عزاداری کا سلسلہ ایسا کہ ہم اس صفحے عذاب پہ آتے رہیں لیکن خدا وندہ ساتھ ساتھ ہمیں حسین اور اصحاب حسین کی سیرت پہ چلنے کی توفیق بھی عطا فرما اور ان مظالم کے انتقام کے لیے اپنی آخری حجت امام زمانہ کے ظہور میں بھی تعجیل فرما اتا ظہور غیبت امام میں ہمیں اپنی ذمہ داری ادا کرنے اور بعد ظہور امام کی فوج کا سپاہی بننے کی توفیق عطا فرما ماتم حسین